مسلمین و ای طبق اردو کم فلکم کم دا دیگ پلا مشران و طرفنا نوجوانان و طرفنا خاص کر جو ہماری چیف گیسٹ ہے اس فائنل میچ کا میں اپنے طرف سے اور علاقے ستون کے نوجوانوں کی طرف سے اپنے بڑوں بزرگوں کی طرف سے آپ کا جتنا آپ لوگوں کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں کم ہوگا کیونکہ آپ نے پہلی مرتبہ رستم کا دورہ کیا اور اس نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کے لیے تو یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ آپ جیسے